بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت يا أيها الإنسان ما
يسلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين يسلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين إلا الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يسلونها ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا تلاوت قرآن پاک کے بعد میں اچھے لوگ گورن صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مطالعہ حدیث کے لیے تشریف لائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرب قیامت وقت وقت کے قریب آ جائے گا. صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت وقت کے قریب آنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے فرمایا کہ سال ایسے لگے جیسے مہینہ ہے اور مہینہ ایسے لگے جیسے ہفتہ ہے اور ہفتہ ایسے لگے جیسے دن ہے اور دن ایسے لگے جیسے گھنٹا ہے. آج یہ صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں. اور ایک اور حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کو میں بڑا عرصہ یہ سمجھتا رہا موضوع حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ قرب قیامت ہر گھر میں کنجلی یہ ناچے. اس مفہوم ہے اس حدیث کا اور میں سمجھتا تھا کہ یہ موضوع حدیث ہے. آج وہ مخبر صادق کی میں ان کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑوں درود کہ آج ہمارے گھر میں گھر گھر کنجلیاں ہمارے بیڈ روم میں ہم سب کچھ وہ دیکھ رہے ہیں جس کی پیشن گوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی. یہ قرب قیامت کی نشانیاں ہیں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان جو حضور نے جن کی نشاندہیاں کی ہیں ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی ہماری نشست کے مرکزی مہمان جناب ڈاکٹر طاہر حمید تنولی صاحب ہیں. ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. آج کے پروگرام کی صدارت جناب آصف علی ایڈوکیٹ صاحب کر رہے ہیں. ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی اسٹیج پہ تشریف لے. برادر اسد اجاز سے گزارش ہے کہ وہ ابتدائی گفتگو کے لیے تشریف لائیں. السلام علیکم. بنیادی یہی ہوتا ہے کہ جو اسکالر تشریف لائن سے میکسیمم دوست استفادہ کر سکیں اور تھوڑا ٹائم گین کرتے ہیں اس کو پھر آپ سے شیئر کر لیتے ہیں اپنے احساسات یا ایکسپیرئنسز. آج
نظریہ پاکستان اور ہماری ذمہ داری ہے. جب نظریہ پاکستان کی بات آتی ہے تو انڈرسٹوڈ ایک بات آتی ہے کہ اس ملک کا جو تصور دینے والے تھے, جو بشارت دینے والے تھے علامہ اقبال علیہ الرحمہ, اور دوسرے جنہوں نے عملی جدوجہد کی اس خطۂ زمین کو حاصل کرنے کے لیے, قائد اعظم علیہ الرحمہ. اہل پاکستان کی یہ یقیناً ذمہ داری ہے کہ ان دونوں اخبار کے فکر اور ان جدوجہد کو مدد رکھتے ہوئے اس ملک کا شہری ہوتے ہوئے اپنی ذات سے لے کے اپنی معاشرت تک جو ذمہ داریاں بنتی ہیں ان کو ادا کریں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ میں اگر اپنے گھر دیکھتا ہوں اور آپ اپنے گھر میں دیکھتے ہو, ہم اپنے بیڈ روم گھر اور گھر میں آنے والے ملازمین یا ہمارے آفیسز میں جاب کرنے والے ملازمین یا سڑکوں میں چلتے پھرتے راستے میں جہاں ہماری انٹریکشن ہوتی ہے, وہ رویے ہمارے جو ہیں وہ اچھی نشاندہی نہیں کرتے. یعنی مجھے اس چیز کا احساس ہے کہ میری اکثر اپنے گھر میں بھی لڑائی ہو جاتی تھی کہ گھر میں ایک ملازمہ جس کو کام کرنے میں رکھا جاتا ہے, اس کو سیلری کے حوالے سے جو ہم سوچتے ہیں جو دیتے ہیں, اور اس سے پھر دیانتداری اور وفاداری کی توقع بھی کرتے ہیں. یہی معاملہ ہمارے اداروں کے اندر ہے, ہمارے آفیسز کے اندر ہے. یعنی اس کی جو بیسک نیڈ ہی نہیں پوری کرتے ہیں تو اس سے تقاضا کرتے ہیں کہ وہ کرے جو ہم ٹھیک ہے. اس میں ایک سیالکوٹ کی بڑی شخصیت تھی, بہت بڑی, اور مجھے آج سے 30 ایئر بیفور یا شاید تھوڑا سا پلس مائنس مجھے انہوں نے کہا کہ تم ہر وقت پڑھتا رہنا تھا میرے اسکول جڑنا ایس مال میں. میں نے کہا بیلنس شیٹ مجھے دیجیے. میں نے بیلنس شیٹ لی اور ان کے 5 اسکولوں کو میں نے ایز اے کیس اسٹڈی وزٹ کیا. یہ 95 سے پہلے کی بات. تو ٹیچرز پانچوں نے, پرنسپلز نے اپنے الگ سے پرائیویٹ اسکول کھولے ہوئے تھے. میں نے کہا یہ تو بد جانتی ہے, ادھر بھی پرنسپل ادھر بھی پرنسپل. کہتے ہیں سر صاحب دیں جو گھر کے چلائیے. میں نے کیا کیا مسئلہ ہے؟ اس وقت سیلری ایک ٹیچر کی 1600 روپے, دوسرے ٹیچر کی 1800 روپے اور پرنسپل کی 2400 روپے. میں ان بڑی نیک آدمی تھے, بڑے بزرگ ہستی تھے, میں ان کے پاس چلا گیا کہ آپ نے یہ اسکول کیوں کھولے ہیں؟ نیشن بلڈنگ, نظریہ پاکستان, پاکستان, علامہ اقبال, قائد اعظم. تو ان میں سے کچھ وہ 5-7-10-8 لاکھ روپیہ اس انکم نکالتے تھے ان اسکولوں میں سے, زیادہ اسکول تھے ان کے, وہ کسی ادارے کو پے کرتے تھے. تو میں نے کہا یہ جو آپ 1600 دیتے ہیں پے کرتے ہیں یا 1800 پے کرتے ہیں, اس تو گھر گزارا نہیں ہوتا, وارا کھانتی نہیں تھے گھر دے. میں نے کہا ایک نظریاتی بندے کو تو اس طرح نہیں سوچنا چاہیے, وارا کھانتی کر دے وہ تو مجبور ہے بےچارا, اس کو اگر آپشن نہیں مل رہا. تو جس بندے کو اللہ تعالیٰ نے یہ اسٹیج دی ہے کہ وہ لوگوں کے لیے کچھ کر سکتا ہے, تو اس کو ادب کا تقاضا یہ ہے کہ ان کی ضروریات کو مد نظر رکھے. لیکن انہوں نے کہا نہیں کر سکا. مجھے انہوں نے کہا کہ تو آج رجیش ہنس گیا, یو آر کنفیوز پرسن, کرنے لگا کر کے وہاں. میں کہا چلے اللہ زندگی دے گا تو میں اس کی کوشش ضرور کروں گا. سیکنڈ, ہم علماء سے کیا کرتے ہیں, مساجد میں ان کو کیا دیتے ہیں اور توقعات کیا کرتے ہیں, تو اس پہ تو رزلٹ وہی ملے گا جو مل رہا ہے ہمیں. اور اسی طرح اگر ہم آگے جاتے ہیں تو جو چیز دوسروں کو دیکھنا چاہتے ہیں نا کہ لوگ اس طرح ہمارے ساتھ دیانت دار ہوں, اسی طرح ہمارے ساتھ اچھے ہو جائیں اور وہ ملاوٹ نہ کریں اور وہ جھوٹ نہ بولیں اور یہ نہ کریں, خود نہیں کرتے. اگر وہی کام ہم خود کر لیں تو خود ہی بہتری آ جائے. تو یہ آئی فیل کہ جو اکثر یہ چیزیں ڈسکشن میں آتی ہے کہ اس معاشرے کے اندر اگر 112 جیسا ادارہ ایک رول ماڈل بن جاتا ہے, اس کا مطلب اس سوسائٹی میں جان ہے, زندگی ہے, اسی سوسائٹی میں موٹر وے پولیس جیسا ادارہ بنتا ہے, زندگی ہے. ہماری ساری مسائل, ڈپریشن اور کرپشن کے باوجود ہمارا اکنامک پروگرام سروائیو کرتا ہے, ہمارا مسائل پروگرام سروائیو کرتا ہے. اس معاشرے میں اتنے اتنے اچھے لوگ بھی موجود ہیں جو چیزوں کو آگے بڑھاتے ہیں, بالکل مردہ نہیں ہے یہ معاشرہ, اس سے بڑے بڑے اچھے لوگ ہیں. تو مین چیز یہ ہے کہ جب اچھے لوگوں کو آپ اس کی پراپر جگہ پہ نہیں لگا لو گے تو وہ رزلٹ کیسے آئیں گے؟ اگر اچھے لوگوں کو آپ لوگ آپ اینڈ پہ بیٹھو آدھی سیٹوں پہ اور جو دوسرے خوبیاں رکھنے والے لوگوں کو آگے لگا دو گے تو وہ تو وہی کچھ دیں گے
جو ان کو آتا ہے، نشے ہی تو نشے ہی دے گا نا، نشے ہی دے گا نا، جس کو وہ سچائی نہیں ہے نا وہ کس طرح دے گا. ابھی تین دن پہلے نا مجھے آئی ایم سوری کچھ فیل نہ کیجیے گا، میں بس اس طرح آپ سے شیئر کر دیتا ہوں چیز. فون آیا، میں اے پی ایس اسکول میں بیٹے کو لینے گیا تو اے جی ہم لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ سے بول رہے ہیں اور پنجاب کے جو ہے نا وہ سیکٹری لائف اسٹاک آپ سے ملنا چاہتے ہیں میٹنگ کے لیے. میں نے کہا یار میں کوشش میں تو ٹائم نکال کے آ جاتا ہوں. نہیں نہیں وہ کہتے ہیں بس آؤ فٹافٹ. میں کہا ہوا کیا ہے، تو دودھ شروع بھیج دیا. میں کہا یار میرا دودھ کا کاروبار نہیں ہے، وہ ایک ماڈل سیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں فلاور کے بغیر کام کریں. ہاں ہاں وہی تھی آؤ. میں کہا اچھا. میں کہا چلے، کہتے یار اسی طریقے سے آج آ جاؤ. میں کہا چلے. میں شام 6 بجے کہتا پہنچوں. میں پہنچ گیا. اب وہ نسیم صادق صاحب سیکٹری لائف اسٹائل جو سی ایم ہے، انہوں نے شکریہ ادا کیا اور بھی کچھ آفیسر بیٹھے ہوئے تھے. کہنے لگے یار آپ نے جو سیالکوٹ کیا ہے نا وہ ایک سکسیس اسٹوری ہے، وہ پیش کرو. ساری میں نے ڈیٹیل بتا دی اس طرح ہم لوگ کر رہے ہیں. تو کہنے لگے ہم پورے پنجاب میں کیوں نہیں کر سکتے، اگر یہ سیالکوٹ ہو گیا تو پورے پنجاب میں نہیں جانا چاہتے ہیں. میں نے کہا دیکھیں ہم لوگوں نے تو آپ لوگوں سے سیکھنا ہے، آپ کے پیرامیٹرز لینے ہیں، اسٹینڈرڈز لینے ہیں، آپ اتھارٹی ہو. ٹھیک ہے تو ہم لوگوں کو طاقت زیادہ کچھ نہیں ہے، ہم تو صرف ایک احساس کے ذریعے کوشش کی اور وہ پریکٹیکلی ہو گیا. اچھے اچھے لوگ چن لیے جو ٹیڑھی اینٹیں تھیں ان کو باہر نکال دیا اور سیدھی سیدھی اینٹوں کو لے کے ہم نے کہا چلو دیوار بناتے ہیں، کچھ بنانے کی کوشش کرتے ہیں. کہتا جو بھی ہے نا ہم لوگ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں گائڈ کرو اور مدد کرو، ہم اس کو لے کے چلتے ہیں پورے پنجاب میں، ہم ریپلیکیٹ کرنا چاہتے ہیں. دوستوں نے بتایا کہ بڑے انیشیٹو لینے والے ہیں اور بڑے پازیٹو سوچنے والے ہیں. میں کہ بہت اچھی بات ہے، لیکن سارے کام میں چاہیے کیا؟ ایک ہی بات، دیانتداری، جھوٹ نہ بولو، اپنی جو رسپانسبلٹی ہے. آپ سیلری لیتے ہو تو اپنی وہ حلال تو کر لو نا، جو آپ نے ذمہ داری لی ہے. اب ایک طرف سیلری نہیں ملتی کام ہوتا ہے، ایک طرف سیلری ملتی ہے کام نہیں ہوتا. اب یہ جب چیزیں مختلف آتی ہیں نا تو اس سے کیا سمجھنے کی ضرورت ہے؟ مشکل بات تو نہیں ہے کچھ سمجھنا اس معاملے کے اندر. اگر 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 میرا اندر کلیئر ہے، اگر میں ٹھیک ہوں، اگر میں چاہتا ہوں تو کچھ بھی نہ کروں خود تو ٹھیک ہو جاؤں نا، تو اس سے یقینی طور پہ بہت خوشی بھی ہوئی اور ایک افسوس بھی کہ اتنے بڑے لیول پہ پڑھے لکھے دوست جو ہیں، ذمہ داران جو ہیں، انہوں نے چلو ہمیں چھوٹے سے ایک ایفرٹ ہماری کیس اسٹڈی کے طور پہ لکھی، اس کو انہوں نے فوکس کیا اور وہ چاہتے ہیں بہتری چاہتے ہیں. لیکن مین چیز یہ ہے کہ گڈ گورننس یا فورمرس میں لفظ بولتے ہوتے ہیں کہ سسٹم اگر فنکشنل ہوئے گا تو ہر چیز سیدھی ہو جائے گی. فرد جو ہوتا ہے وہ ایک انڈیویجل ٹھیک ہوتا ہے، اگر سسٹم ٹھیک نہیں ہے، اگر میری کوئی گاڑی ہے، آپ کی موٹر سائیکل ہے، ہر چیز اگر فنکشنل ہے تو وہ چل رہی ہے، اگر کوئی ایک بھی گڑبڑ ہو جائے گی سارا سسٹم لاک کر جائے گا. تو اس حوالے سے ہمیں جو چیز بنیادی آتی ہے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے جو ویژن دیا، جو سوچ دی، ان کو رپیٹ کرنے کا آپ سب ماشاء اللہ ان کے اشعار سے واقف ہیں، ان کی سوچ سے واقف ہیں. قائد اعظم علیہ رحمت کی جو دیانت تھی، جو ان کی امانت تھی، جو ان کا کردار تھا تحریک پاکستان کے پس منظر میں، ساری باتیں تحریر کی نہیں بتائیں گے. ڈاکٹر طاہر صاحب، آصف علی صاحب ماشاء اللہ اس معاملے میں بہت اچھی کمانڈ رکھتے ہیں. میں تو آپ سے احساسات کی بات کرتا ہوں، تو اس میں جب ہم وہ دیکھتے ہیں وہ کتنے بلند کھڑے ہیں اور ہم کہاں کھڑے ہیں. تو ظاہر ہے پلی اینٹوں سے دیوار نہیں بنتی، ٹیڑھی اینٹوں سے تعمیر نہیں ہوتی. جب دیوار کھڑی نہیں ہوتی تو بلڈنگ کیسے بنے گی؟ تو افراد سازی، وہ فرد جو آپ چاہتے ہیں جس طرح کی تعمیر کرنا چاہتے ہیں، ایک بڑی تعمیر کرنا چاہتے ہیں، اسی طرح مضبوط افراد چاہیے، اسی طرح اسٹرانگ افراد چاہیے. جب وہ جو مضبوط افراد نہیں ہوں گے تو بڑے کام نہیں کر سکتے. وہ منزل کی جتنی بھی زیادہ آپ کی وسعت ہوتی ہے اور منزل کی کہنے کے جو آپ کی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، اور روح بات اس کی ہے ہر فرد جس کو ان بلٹ جو اللہ تعالی نے صلاحیت دی ہے وہ جب تک ایکسپلور نہیں کرے گا. اگر جامن کا پودا جامن نہیں دے گا، اگر وہ چھاؤ نہیں دے گا تو آپ کاٹ دو گے اسے. اگر گلاب کا پودا آپ نے لگایا ہے، اس کی کونپل کھلنا، اس کا پھول نکلنا، یہ خالق نے کیا ہے نا. ہر چیز اپنی رسپانسبلٹیز پہ ہے. سورج صبح نہیں نکلے گا تو کیا ہوگا؟ سسٹم خراب ہو جائے گا نا. اسی طرح میں آپ بھی اس کائنات میں جو آئے ہیں، ہمارے اندر اس کائنات کے حالت میں کچھ کچھ ہماری اندر ہے، اس سے ہمیں ڈلیور کرنا چاہیے. ایک ہے لینا، ایک ہے دینا. تو میں لے اس کائنات سے کیا رہا ہوں، لوگ میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں، اور میں نے ریٹرن میں اپنے معاشرے کو، اپنے گھر کو، اپنے شہر کو میں نے کیا ریٹرن کیا ہے. دیکھیں درخت آکسیجن نہ دے تو ہمارا کیا حال ہو، اگر ہم کاربن ڈائی آکسائڈ دے تو اس کا کیا حال ہو. ایک جنرلائز بات ہے، سب کو پتا ہے ان باتوں کا.
مین چیز ہے کہ رسپانسبلٹی، ہم لوگ اپنے اندر رسپانسبل رویہ اختیار کریں. جو اقوام دنیا میں اس وقت چل رہی ہیں، جنہوں نے دنیا میں کامیابیاں حاصل کی ہیں، انہوں نے ایک سسٹم ڈیزائن کیا اپنی زندگیوں کے. ہم بدقسمتی کے ساتھ پتہ نہیں کیوں پہلے دن سے ہمارے اندر جو چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں، نفرت، ہجران، کسی مقصد کے لیے ایک کمیٹیڈ ہو کے چلنا، اس کے لیے استقامت کے ساتھ کام کرنا، اپنے رویے اپنے موقف کے ساتھ چلنا، اس کی بجائے ہم کیا کرتے ہیں، کیا رویہ اختیار کرتے ہیں. ہم سب واقف ہیں اس رویوں سے. میرا اپنا احساس ہے کہ نظریہ پاکستان کے حوالے سے سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے، جو علامہ اقبال رحمۃ اللہ کی فکر کا، قاضی رحمۃ اللہ کی زندگی کا وہ عکس بنے، جو ان کی انہوں نے تجربہ پاکستان کو کہا گیا کہ یہ اس نظریے کے لیے جو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہیں، ان کا جو اسوہ ہے، اس کے لیے پریکٹیکل ایگزامپل سیٹ کر دی جائے، اس کے لیے عملی جدوجہد کی جائے. لیکن ہم جب تاریخ کا سبق بھی دیکھتے ہیں کہ امام غزالی تو تنہا تنہا یونانی فلسفے کو ٹیکل کر لیتے ہیں، پاسبہ مل جاتے ہیں تتار کے افسانے سے ہمیں. آگے بڑھتے ہوئے ہم اپنی جو دیکھتے ہیں کہ دیکھیے ایک وقت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ اپنا رول ادا کرتے ہیں، طریقہ کا سفر ہے ہمارا. لیکن یہ 250 سال سے جس ہم تنظر میں گئے ہیں، اس کے لیے اس خطۂ زمین میں شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ ہوں، اس کے بعد مختلف جو ہماری بڑے بڑے علماء نے کام کیا، بڑے بڑے کام کیا ہے، لیکن شاید علامہ اقبال کے پائے کا کوئی بھی کام نہیں ہے. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی جو فکر ہے، جو گہرائی ہے، تمام تر اخلاص کے باوجود اس کے اندر جو جامعیت ہے، جو اس کے اندر ڈیپتھ بھی ہے اور ویژن بھی ہے، اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آنے والی نسلوں کو بھی اور خود بھی، وہ جو علامہ اقبال کہہ گئے نا تمہاری داستان نہیں ہوگی داستانوں میں، وہ ایسے نہیں ہے. لیکن آئی ڈونٹ نو، ایسا فیل ہوتا ہے کہ کسی نے کہا تھا، یورپین اسکالر ایک نے کہا کہ ٹرکش ایسے، ان کا نشے بھی ایسے لڑتا ہے جیسے ہیرو لڑتا ہے، اور برزگین کا انسان زندگی ایسے جیتا ہے جیسے میں بن رہی ہے، میرا آگے کوئی آگے کی پلاننگ اس کی زندگی کا حصہ نہیں ہے، اس کے اندر وہ ڈیپتھ نہیں ہے. دنیا کے کسی خطے میں چلے جائیں، دنیا کے اندر جتنے اب سونامی اب جاپان میں ہے، انہوں نے ٹیکل کیا نا، کھڑے ہوئے نا، جرمنز نے کس طرح فیس کیا سارا لاکھ اور قوام نے، وہ کھڑے ہوئے. جب تک ہمارے اندر ایک نیشنل ول پیدا نہیں ہوتی، نیشنل اپروچ پیدا نہیں ہوتی ہے، تب تک چیزوں کو ہم آگے نہیں بڑھا سکتے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے، آپ کو بھی توفیق دے، کہ ہمیں بھارت اپنی اپنے آپ سے بات کرنی چاہیے کہ میں نے اپنی زندگی کا کیا حاصل لیا، میں آیا کیوں تھا، میں نے کچھ جھوٹی مار دیے، کچھ الٹے سیدھے کام کر کے جائیداد اکٹھی کی تاکہ اولاد بھی لڑتی رہے، یا میں نے کچھ اور کچھ جمع، یا میں پھل دینے والا درخت بن گیا، میں زندگیوں سے دکھوں کو کم کرنے والا بن گیا، راستوں میں کانٹے اور پتھر اٹھانے والا بن گیا. یہ بھرم میرے لیے بھی ہے اور آپ کے لیے بھی ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کے نا کچھ دیکھیں، اپنے آپ سے باتیں کریں. اگر اپنے آپ سے باتیں بھی کر لیں گے نا، تو اس میں آئی فیل کہ خود انسان کو راہنمائی ملنا شروع ہو جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ جس نے یہ کائنات بنائی ہے، اس نے ہمارے اندر ہی سافٹ ویئر اچھائی بنائی کے رکھ دی ہے، تو اس کو کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بلکہ توفیق دے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے، آج کے جو ہمارے مہمان مقرر ہیں جناب ڈاکٹر طاہر حمید صاحب، ان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ آج کے موضوع نظریہ پاکستان اور ہماری ذمہ داری کے آپ کے مخاطب ہوں. جناب ڈاکٹر طاہر حمید، اشرف بگو صاحب سے گزارش ہے کہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. میرے لیے یہ بہت ہی احساس کی بات ہے کہ اسی اسٹڈی سینٹر میں کال لے کر مجھے آنے کا اور اظہار خیال کا موقع مل رہا ہے، اور یہ اصل اعجاز صاحب کا جذبہ، ان کی جوہر مسلسل اور ایک تڑپ معاشرے کے اندر آگے ہی کی شمع جلانے کی طرف، معاشرے کو سدھارنے کی طرف، جو ان سرگرمیوں کو اس شہر میں زندہ رکھے ہوئے ہیں اور اس میں اضافہ کر رہا ہے، ہو رہا ہے ان کی کوششوں کے باعث. اور ہمیں بھی موقع ملتا ہے آگے
कुछ सीखने का, लर्न करने का, कुछ अपने आइडियाज भी आपके सामने रखने का। जैसा आपने अभी सुना भी और जानते भी हैं कि हमारा बुजुर्ग कलाम नजरिया पाकिस्तान और हमारी से मदारियाँ हैं। ऐसा एक बुजुर्ग है नजरिया पाकिस्तान जिसके बारे में बहुत हम सुनते रहते हैं, बहुत बातें होती रहती हैं, लेकिन जैसे जैसे रजासा करवा रहे थे इन बुनियादी बातों को बहुत ही मुनज़्ज़म अंदाज से और बहुत ही मुद्दरी अंदाज से समझने की और फिर अमल में डालने की जरूरत है। शायद हम ये दोनों, इन दोनों हवालों से अपने कुछ बुनियादी तकाजे पूरे नहीं कर सके। उसका नतीजा है कि हम बेसमझ भी हुए और उलझाओ का, इल्तिबास का और मुगालतों का भी इज्तिमाई सतह पर शिकार हुए। नजरिया पाकिस्तान एक बहुत बड़ी ताकत है, एक बहुत बड़ी कुव्वत है जिसने बिखरे हुए हजूम को कौम में बदला और बेवतन कौम को वतन का मालिक बना दिया। अल्लामा इकबाल ने जब रमूज़े बेहूदी शाया की दूसरी किताब बनाऊ की जो 1918 में छपी और आज इस साल उसके 100 साल पूरे हो रहे हैं, यानी फरवरी मार्च 1918 में रमूज़े बेहूदी छपी थी, उसका जब दिभाचा लिखा तो उस दिभाचे में एक जुमला, 1.5 सफ़े का दिभाचा है लेकिन बड़े जाने, उसमें जुमला है। अल्लामा फरमाते हैं जिस तरह फर्द का हाफिजा होता है इस तरह कौम का भी हाफिजा होता है। कौम का हाफिजा कौम की तारीख होती है। तो मैं ये समझता हूं पाकिस्तानी कौम होने के नाते नजरिया पाकिस्तान हमारे कौमी हाफिजे का एक हिस्सा है। अगर हम ये चाहते हैं हमारा कौमी हाफिजा जिंदा रहे, हमारा कौमी हाफिजा बेदार रहे, फंक्शनल रहे, फाल रहे, देखें मेरी जिंदगी का नज्म व ज़ब्त मेरे हाफिजे के साथ है, मुझे याद था कि असल इजाज़त से मैंने वादा किया कि इस टाइम में पहुंचना है तो मैं पहुंच गया, खुदा ना हास्ता हाफिजा साथ छोड़ देता तो मैं इस वक्त यहां ना होता। क्या बातें मैंने करनी है, क्या गुजारिशात पेश करनी है, जिंदगी का नज्म व ज़ब्त, जिंदगी के अंदर ख्यालात आरज़ूओं